अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम व्यूवर्स खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर 20। आज का सबक पढ़ने से पहले गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप सबसे पहले लेसन नंबर 1 पढ़ें, फिर 2, फिर 3, ऐसे लाइन वाइज आप चलते जाएं। तो चलिए आज का सबक स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 20 मुतफर्रिक़ क़वाइद। मुतफर्रिक़ क़वाइद से मुराद यानी कि मुख्तलिफ़ क़वाइद। जो आप सबक नंबर 20 देख रहे हैं इसमें हम मुख्तलिफ़ क़वाइद के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि जो इनको पढ़ने का जो तरीक़ाकार है वो मुख्तलिफ़ है। इनको पढ़ने का तरीक़ाकार जो है वो मुख्तलिफ़ है, यानी कि इस लेसन में हम एक नहीं बल्कि मुख्तलिफ़ क़वाइद पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला कायदा है इजहार मुतलक। इसकी डेफिनेशन लिखी हुई आगे। इन चार कलिमात में जो आप चार कलिमात देख रहे हैं, इन चार कलिमात में नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून एक कलमे में आने की वजह से इदगाम नहीं बल्कि इजहार मुतलक होगा, इसलिए इन चारों कलिमात में गुन्ना नहीं करेंगे। सबक नंबर 14 में हमने पढ़ा था कि नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम होगा और हम गुन्ना भी करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो है वो इन्होंने ये बताया हुआ कि नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून एक कलमे में आने की वजह से, अब चारों कलिमात में अब नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून जो है वो एक ही कलमे में आया हुआ, इसलिए हम यहाँ पे इदगाम नहीं करेंगे बल्कि इजहार मुतलक करेंगे और गुना भी हम नहीं करेंगे। आपको मैं इसकी मिसाल दे देता हूँ। सबक नंबर 14 में हमने पढ़ा था नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम होगा, यानी कि गुन्ना भी हम करेंगे। इसकी मिसाल आप देख सकते हैं कि नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून में से मीम अलहदा कलिमे में है। नून साकिन अलहदा कलिमा है और मीम जो आया हुआ है हरूफ यरमलून में से वो अलहदा कलमे में आया हुआ है। इस पूरे लेसन में आप ये देख सकते हैं कि नून साकिन या तनवीन के बाद जो भी हरूफ यरमलून है वो अलहदा कलमे में आया हुआ है। यहाँ पर भी नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून दूसरे कलमे में है और इधर भी दूसरे कलमे में है। जहाँ पे भी आप देखेंगे दूसरे कलमे में आपको नज़र आएगा, लेकिन यहाँ पर जो है वो एक ही कलमे में आया हुआ है, यानी कि टोटल ये एक ही कलमा है। तो इसी वजह से हम यहाँ पे इदगाम नहीं बल्कि इजहार मुतलक करेंगे और गुन्ना भी हम नहीं करेंगे। तो मैं पढ़ा रहा हूँ और आप मेरे साथ रिपीट कीजिएगा। दाल नून पेश दुन या अलिफ ज़बर या दुनिया बा नून पेश बुन या अलिफ ज़बर या बुन या नून दो पेश नुन बुन या नुन صاد नून ज़ेर शिन वाव अलिफ ज़बर वा शिन वा नून दो पेश नुन शिन वा नुन क़ाफ नून ज़ेर क़िन वाव अलिफ ज़बर वा क़िन वा नून दो पेश नुन क़िन वा नुन
آگے اگلا قاعدہ اسٹارٹ کرتے ہیں. سکتہ کے بارے میں ہم پڑھیں گے. سکتہ کی ڈیفینیشن آگے دی ہوئی ہے کہ آواز روک کر سانس لیے بغیر آگے پڑھنے کو سکتہ کہتے ہیں. یعنی کہ آواز رک جائے اور سانس جاری رہے. ان 4 کلمات میں سکتہ واجب ہے. یعنی کہ جو آپ 4 کلمات نیچے دیکھ رہے ہیں یہاں پہ سکتہ کرنا واجب ہے اور لازمی سکتہ کرنا ہے. سکتہ کا حکم یہ ہے کہ متحرک کو ساکن کیا جائے اور 2 زبر کو الف سے بدل کر پڑھا جائے. یہ والا قاعدہ ہے متحرک کو ساکن کیا جائے اور 2 زبر کو الف سے بدل کر پڑھا جائے، یہ والا قاعدہ یہاں پر اپلائی ہوگا. تو سکتہ کے بارے میں آپ کو سمجھا دوں کہ آواز رک جائے اور سانس جاری رہے. یعنی کہ جو آپ یہ کلمات دیکھ رہے ہیں چاروں، تو ان میں بیچ میں سکتہ کا آپ یہ سائن دیکھ سکتے ہیں. تو یہاں پر جو ہے وہ جب ہم پیچھے سے ملا کر پڑھتے آ رہے ہیں قرآن پاک میں، تو یہاں پر جو ہے وہ ہم سانس کو نہیں توڑیں گے بلکہ سانس ہمارا جاری رہے گا، لیکن ہماری آواز تھوڑی دیر کے لیے یعنی کہ 1 یا 2 سیکنڈ کے لیے رک جائے گی. تو سانس ہم نے نہیں توڑنا، اسی ایک ہی سانس میں جو ہم پیچھے سے پڑھتے آ رہے ہیں تو اسی سانس میں ہم نے یہ کمپلیٹ کرنا ہے. بیچ میں ہم نے سانس نہیں توڑنا بلکہ ہماری آواز تھوڑی سی رک جائے گی. تو جب پریکٹیکل کریں گے تو آپ کو مزید جو ہے وہ سمجھ آ جائے گا. تو سٹارٹ کرتے ہیں. واو زبر ہوا، قاف یا زیر قی، وقی، لام زبر لا، وقیل، میم نون زبر من، وقیل من، را الف زبر را، قاف 2 زیر قن، راقن. اب رواں پڑھیں گے. من پہ ہم نے سانس نہیں توڑنا بلکہ سانس جاری رکھنا ہے اور آواز جو ہے وہ ہماری تھوڑی دیر کے لیے 1 یا 2 سیکنڈ کے لیے رک جائے گی. وقیل من راقن، یعنی کہ بیچ میں سانس ہم نے نہیں لینا بلکہ سانس ہمارا جاری رہے گا. پھر پڑھیں وقیل من راقن، کاف لام زبر کل، لام الف زبر لا، کلا، با لام زبر بل، کلا بل، را الف زبر را، نون زبرنا، رونا. اور وہاں پڑھیں گے آواز ہماری رک جائے گی لیکن سانس ہمارا جاری رہے گا. کلا بل رونا. پھر پڑھیں کلا بل رونا. میم نون میم زیر میم، میم را زبر مور، میم مور، قاف زبر قا، میم مور قا، دال زیر دی، میم مرقدی، نون
الف زبر نا، میم مرقدنا، ہا کھڑا زبر ہا، ذال الف زبر ذا، ہاذا، یہاں پر سکتے کا حکم ہے اور سانس ہم نے جاری رکھنا ہے لیکن آواز ہماری رک جائے گی. مِن مرقدنا ہاذا، پھر پڑھیں مِن مرقدنا ہاذا، عین زیر عی، واو زبر وا، عیوا، جیم دو زبر جن، عیوجن، قاف یا زبر قی، یا زیر ی، قی، میم دو زبر من، قیمن. یہاں پر بھی سکتے کا حکم ہے تو سانس ہمارا جاری رہے گا لیکن آواز ہماری رک جائے گی. اور یہاں پر جو ہے وہ ہم یہ والا قاعدہ اپلائی کریں گے، دو زبر کو جو ہے وہ ہم ایک زبر سے پڑھیں گے، یعنی کہ اس کو جن نہیں پڑھیں گے، جا پڑھیں گے. عوجا قیمن، پھر پڑھیں عوجا قیمن. اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا. آج کی کلاس میں ہم نے سبق نمبر 20 کا جو ہے وہ ہاف پڑھا ہے اور کل انشاءاللہ یہاں سے سٹارٹ کریں گے اور اس لیسن کو جو ہے وہ ہم کمپلیٹ کریں گے. اگر آپ کو آج کے سبق میں کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ کمنٹ باکس میں لازمی پوچھیے گا، اور کل کی کلاس میں آپ آج کے سبق کی اور اپنے پچھلے تمام اسباق کی اچھے سے تیاری کر کے آئیے گا. اور ویڈیو اچھی لگی تو آپ لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اینڈ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا.